سردار رائے غلام باز مغیرہ سید مبلغ پانچ سو روپے کی حوصلہ افزائی گھوڑا لایا ہو جی گھوڑا موالی ملکیت گھوڑا جناب سردار بختیار خان ویس جی ملکیت گھوڑا میاں مدر حسین رائی سے فیروز جناب سردار میاں عمر فروغ خان راز سے سواری سواری تو فرید سی میاں سکلائر مدر رائی Thank you.
Thank you.